موسیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ مولا میں اپنا مظلوم نظانے حیدر پیش کر رہے تھے، آپ حضرات محسوس ہو رہے تھے، یقیناً اپنے اور اپنے والد کی عقیدے کی ترجمانی کر رہا تھا۔ ایک کم سن مداح اہل بیت جس میں آپ حضرات پرخلوص مدحت کے مظاہرے کے ساتھ داد و تحسین کا مظاہرہ کر رہے تھے۔ آئیے عزیزو، ان کے ساتھ تعلقات نبھانا یقیناً بری بات ہے، لیکن کیا کیا جائے، پہلے کے کچھ لوگ درہم و دینار میں بکے لیکن آج کے کچھ لوگ روپوں میں بک رہے ہیں۔ میرے دوستو، آئیے میں اپنی بات کا آغاز کروں کہ غم شبیر کا معیار تمہیں کیا معلوم، غم شبیر کا معیار تمہیں کیا معلوم، تم سقیفہ کے پرستار تمہیں کیا معلوم، غم شبیر کا معیار تمہیں کیا معلوم، تم سقیفہ کے پرستار تمہیں کیا معلوم، رحمتیں رہتی ہیں سرور کے عزادار کے ساتھ تمہوں لعنت میں گرفتار، رحمتیں رہتی ہیں سرور کے عزادار کے ساتھ تمہوں لعنت میں گرفتار تمہیں کیا معلوم، تمہوں لعنت میں گرفتار تمہیں کیا معلوم، تم نمازیں جو پڑھا کرتے ہو بے حب علی، تم نمازیں جو پڑھا کرتے ہو بے حب علی، کتنے ہوتے ہو گناہگار تمہیں کیا، تم نمازیں جو پڑھا کرتے ہو بے حب علی، کتنے ہوتے ہو گناہگار تمہیں کیا معلوم۔ اور صبر کہتے ہیں، آخری شعر شاعر آپ کے حوالے، صبر کہتے ہیں کسے اور وفا کیا شے ہے، صبر کہتے ہیں کسے اور وفا، صلوات بھیجے محمد والے محمد پر۔ تم ہو غم شبیر کا معیار تمہیں کیا معلوم، تم سقیفہ کے پرستار تمہیں کیا معلوم، رحمتیں رہتی ہیں سرور کے عزادار کے ساتھ، شیبو بھائی مطلع جب تک پڑھوں گا جب تک آپ بیٹھیں گے نہیں، تم نمازیں جو پڑھا کرتے ہو بے حب علی، کتنے ہوتے ہو گناہگار تمہیں کیا معلوم، جنگ سے بھاگنے والوں سے محبت ہے تمہیں، جنگ سے بھاگنے والوں سے محبت ہے تمہیں، رتبہ حیدر کرار تمہیں کیا معلوم، رتبہ حیدر کرار تمہیں کیا معلوم، تم جہنم کے غلاموں کے غلاموں کے غلام، تم جہنم کے غلاموں کے غلاموں کے غلام، کون ہے خلد کے سردار، کون ہے خلد کے سردار تمہیں کیا معلوم، کون ہے خلد کے سردار تمہیں کیا معلوم۔ اور کس طرح عشق کے آغا بنتے ہیں موتی وائز، تم کہاں اتنے سمجھدار تمہیں کیا معلوم، تم کہاں اتنے سمجھدار کہ تمہیں کیا معلوم۔ آخری شعر، صبر کہتے ہیں کسے اور وفا کیا شے ہے، تم ہو پیدائشی مکار، صبر کہتے ہیں کسے اور وفا کیا شے ہے، صبر کہتے ہیں کسے اور وفا کیا شے ہے، تم ہو پیدائشی مکار تمہیں کیا معلوم۔ میں محتبانہ گزارش کرتا ہوں شہر اہل بیت جناب فرید مصطفیٰ صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں بارگاہ مولا میں اپنا منظور نہ جانے کی۔ علی کا نام نہ ہو،
شعر ایک منتخب کی ایک سلوات آپ حضرات اور عنایت اللہ جہنم کو کبھی خلق نہ کرتا لوگوں کو جو ہے در سے عداوت نہیں ہوتی اللہ جہنم کو کبھی خلق نہ کرتا لوگوں کو جو ہے در سے عداوت نہیں ہوتی ہم لوگ تبر پا کبھی زور نہ دیتے ارے قرآن میں ظالم پر جو لعنت ہے اللہ
دو شعر آخر لہذا فرمانے خطا بند ہے کہ اس لیے بڑھ گئی تعداد رباداروں کی اس لیے بڑھ گئی تعداد رباداروں کی ارے دور حاضر میں کوئی حضرت مختار حضرت مختار نہیں بس یہ آخری شعر تمام نوجوان بھائیوں کی نظر کر رہا ہوں کہ ساری جنت میں یہ گونجے گی صدائے رضوان